ہماری اسلامی نظام تعلیم ہے جیسا کہ آپ نے انالائز کیا اور ہر غلطی کا ذمہ دار جو ہے ہمارا اسلامی نظام تعلیم قرار دیا ہے جی ہاں مذہبی نظام تعلیم کو آپ نے ہر برائی کا جو ہے نا وہ منبع قرار دیا ہے جی ہاں اسلامی ہوتا تو زوال نہ آتا جی ہاں تو آپ نے جو مذہبی تعلیم ہے اس کی بنیاد پہ آپ نے اس کو کنڈیم کیا ہے اور کہا ہے کہ یہ ایک جو ہے نا ناکام سارا سلسلہ ہے میں یہ سمجھتا ہوں کہ صرف مذہبی تعلیم ناکام نہیں ہے بلکہ جو ہمارے حکمران ہیں وہ بھی ناکام ہوئی ہیں لیکن اس طرف آپ نے توجہ نہیں فرمائی ان کی ناکامیوں کو بھی اگر آپ انالائز کرتے تو بہتر صورتحال سامنے آتی آپ نے ایک چیز کو تو سامنے رکھا ہے لیکن دوسرے رخ کو نظر انداز کیا ہے آپ نے پچھلے سالوں کی شکستیں تو بتائی ہیں ہمیں لیکن آپ نے یہ بات بتانا نہیں پسند کیا کہ قائد اعظم نے ووٹ کے ذریعے مملکت حاصل کی تھی ہم نے جمہوری طریقے سے یہ پاکستان بنایا تھا آپ نے اس کو اپریشیٹ نہیں کیا آپ میں اتنا حوصلہ نہیں تھا آپ کو اپریشیٹ کرنا چاہیے تھا کہ جو ڈیموکریٹک ہمارا جو کامیابیاں ہیں وہ بھی ہیں اور جب ہم ناکام پاکستان میں اس لیے ہو رہے ہیں کہ ان ڈیموکریٹک کلچر ہے ہم نے لوگوں کا ووٹ سے جو ہے یقین اٹھ چکا ہے کہ ہم ووٹ سے تبدیلی نہیں لا سکتے اور آپ جیسے لوگ کھل کے بات بھی نہیں کرتے اس سلسلے میں یہی بات تو کر رہے ہیں کوئی بات نہیں نہیں میں سر یہ بات لیکن بھیا آپ کا اندازہ گفتگو جو ہے ڈاکٹر صاحب دیکھیں بات یہ نہیں ہے بات آپ جب یہ ہماری میٹنگ ہے تو آپ بات سنیں یہ تو بات نہیں یہ بات جی میرا خیال ہے دانش مندوں میں کچھ اور سمجھ میں آ گیا بلند آباد میں کوئی باقی گیٹ کا جلسہ نہیں ہے یہ ایک دانش پروں کی ایک مجلس ہے میں بڑی خاموشی سے بیٹھا ہوں اور بڑی خوشی سے ایک نہایت خوبصورت گفتگو ہو رہی ہے اور وہ ہمارے نہایت قابل احترام مہمان ہیں اور میں پرزور احتجاج کرتا ہوں کہ آپ کو کس نے ممبر بنایا ہے اس سوسائٹی کا یہ بات کی بات ہے کر لیں گے آپ کو ممبر جب دینا ہمیں کوئی آنا نہیں آ رہا میری میری خواہش میں بیٹھنے نہیں چاہتا لوگوں میں جو بات میں جو اپنے ادارے کی آپ کیسے ممبر شپ دینے والے آپ کو حاکم ہے لگے ہوئے جی میں اس ادارے کا ایک ادنا سا ممبر ہوں اور میں اپنے انتہائی محترم مہمان کے بارے میں یہ سوال انگیز گفتگو اس ادارے کی نہیں ہے بہتر ہے کہ سوال کریں گے سر میں نے جو بات کی تھی اتنی تھی میرا سوال اتنا تھا کہ صرف دینی تعلیم جو ہے سوال کا سبب نہیں ہے ہمارے آپ اگر مجھے اجازت دے دیں اگر آپ مجھے اجازت دے دیں مجھے اگر اجازت دے دیں میری گزارش دیکھیے بات یہ ہے کہ مجھے یہاں پر کسی سیاسی اجتماع میں نہیں بلایا گیا تھا ایک متعین موضوع دیا گیا تھا جس پر میں نے اپنے خیالات کا اظہار کیا یہ میری بدقسمتی ہے کہ آپ اس وقت موجود نہیں تھے اور میری پوری بات آپ نہیں سن سکے اور جتنی سن سکے ہیں اس میں میری کجمج بیانی ہے کہ میں شاید اپنی بات پوری طرح واضح نہیں کر سکا تو میں اپنی اس غلطی کا اعتراف کرتا ہوں اور اس کے ساتھ آپ کی خدمت میں بڑے ادب کے ساتھ یہ گزارش کرتا ہوں کہ میں نے سارے معاملے کا تجزیہ کیا تھا اور یہ بتایا تھا کہ اصل میں مسائل کیا ہوئے ہیں جب آدمی سوالات کا جواب دے رہا ہوتا ہے تو ہر موقع کے اوپر وہ پوری بات نہیں دہراتا ان تمام معاملات کے بارے میں بلکہ میں نے ان ایریاز کو متعین کیا تھا جو ہمارے درمیان کانفلکٹ کے ایریاز ہیں میرے سامنے جو سوال رکھا گیا تھا وہ سوال یہ تھا کہ اس وقت ثقافتی اور سماجی سطح پر جو میڈیا کی یلغار ہو رہی ہے اور جس طرح ایک دور حاضر کی تہذیب ہے اس کے مقابلے میں ہمیں جو علماء اور مسلم دانشوروں کے کردار کو متعین کرنا ہے یعنی آپ اس موضوع کو دیکھیے وہ کوئی سیاسی موضوع نہیں تھا ایک بات نہ میں کسی ساری دنیا کی تاریخ پر تبصرہ کر رہا تھا میری چند گزارشات ہیں بہت ادب کے ساتھ آپ کی خدمت میں پہلی گزارش میری یہ ہے کہ جب آپ کسی معاملے کا مطالعہ کرتے ہیں تو ظاہر بات ہے کہ اس میں کئی پہلو ہو سکتے ہیں اس کے مثلا مسلمانوں کے زوال کے کیا اسباب ہیں وہ آپ کے نزدیک ایک ہو سکتے ہیں کسی دوسرے آدمی کے نزدیک دوسرے ہو سکتے ہیں میرا احساس یہ ہے کہ جب بھی کبھی سوسائٹی کے اندر خرابی آتی ہے اگر سیاستدان بالکل درست ہو اور حکومت کا نظام بھی بالکل درست ہو اور معاشرہ بھی بالکل درست ہو تو کوئی مسئلہ نہیں ہوتا لیکن اگر وہ بگڑ جائے تو اس کی اصلاح کا آخری جگہ جو ہے وہ مذہبی اسکالر ہے
وہی اصل میں اٹھتا ہے، وہی مسلمانوں کی رہنمائی کرتا ہے. مسلمانوں کی پوری تاریخ میں آپ دیکھ لیں، سیاست اس سے متاثر ہوتی ہے اس کے بعد. اس لیے میں نے یہ عرض کیا تھا کہ اگر ہماری مذہبی تعلیم درست ہو جائے تو اس کے اثرات ہماری سیاست پر بھی پڑیں گے، معاشرت پر بھی پڑیں گے، تہذیبی روایات پر بھی پڑیں گے. یہ موضوع تھا جس پر گفتگو ہو رہی تھی، اور اس میں ہرگز یہ کہنا پیش نظر نہیں تھا کہ ہم نے کوئی کامیابی حاصل نہیں کی یا ناکامی کی ہے. میں مذہبی عالم کا کردار کیا ہونا چاہیے اور اس کو کس جگہ سے جدوجہد کرنی چاہیے، اس پر گفتگو کرنا تھا. تو یہ ہو سکتا ہے، ہو سکتا ہے، ہو سکتا ہے کہ اس میں کسی جگہ پر کوئی ایسی بات ہوئی ہو جو آپ کے خیالات کے خلاف ہو. ایک ڈیموکریٹک ماحول کے اندر یہ حق تو ہم کو ماننا چاہیے نا کہ آپ کو بھی اپنی بات کہنے کا حق ہے، مجھے بھی اپنی بات کہنے کا. اور میں پھر یہ عرض کروں گا کہ یہ جو تھوڑی سی تلخی پیدا ہو گئی اس کو ہم فراموش کر ڈالیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ یعنی اس کی ہمیں تربیت حاصل کرنی چاہیے کہ ہم اختلاف خوشگوار ماحول میں کرنا سیکھیں. یہ میرا خیال یہ ہے کہ مسلم معاشرے کی ایک بڑی ضرورت ہے. ہم ایک دوسرے کی بات سنیں، غور کریں اس کے اوپر، تبادلہ خیالات کریں، اور یہ کہہ کے اٹھ جائیں کہ ہمیں سخت اختلاف ہے، لیکن اتنے خوشگوار طریقے سے کہہ کے اٹھ جائیں کہ چائے کڑوی نہ ہو جائے. ساڈا نکاح ہو رہا، کیا تہانوں قبول ہے؟ بھائی محمد وسیم، تہاڈا نکاح رقیہ بی بی دختر محمد اکرم 5000 حق مہر دے عوض اینا گواماں دے روبرو ہو رہا، کیا تہانوں اے نکاح قبول ہے؟ بھائی محمد وسیم، رقیہ بی بی دختر محمد اکرم 5000 حق مہر دے عوض اینا گواماں دے روبرو تہاڈا نکاح ہو رہا، کیا تہانوں قبول ہے؟ کوئی بات نہیں.